کر سبحان اللہ پروردگار تپن پوچھو ویسا اولاد آتا ہے ایمان اسلام سونگ روشن منور تابنا سرپنچ بلومت ہاں سکن سرپنچ بلومت اوکال صدر بلومت منڈی مز گو تک موہنی اویلیبل کہیں نصف دہ گوت بہ وس بچس کن پیم نظر سبحان اللہ کت وہ بہ وس بچس کن مگر یہ مے دوپ چلو مے چھ سامان تیوتہ کہ میرا بھی کام ہو جائے گا شیا کا قصد کن اسی چھاڑو ہونے کا نکاح چھ کرن یہ کوری بوز امس گو اس چالو ہائے سبحان اللہ میں آسی پسند کس آسن مالس دپ نا بہ کر ہت آگا ماسٹر جی پگہ یہ ڈاکٹر صاحب پانے وی کس چیئر بہ کر حال صبر پتہ ڈاکٹر آو ماج دس کر صبر وی یہ پروفیسر پانے یوتام تھی بڑن بڑن بہ ٹچ ہن پہ وی موزورس تہ پیارن مگر مزدور بھی ملنے والا اللہ یہ کیا وجہ ہے چو یہ مالس مالک خطا یہ ماں باپ کی غلطیاں ہے یہ ان بھائیوں کی غلطیاں ہیں یم پتہ پہلے ان سرپرست آن قادری شری چکوری بنا کور نفیس من جواب دس میں کسی کو جانتی نہیں ہاں اگر گھن میون مول میون نکاح کر سبحان اللہ تیل میری طرف شرط سوس کیا توجہ سوس آن حل حال کھن وول تھی حل حال کمان بے شک اس کے رہاو فریاد مگر کرو کہ مسلم مگر ہاؤ کہ مسلم سند فضل ست کرم ست بہم سالانہ کانفرنس تو بیشن دستاربندی مرکزی دارالعلوم اسلامیہ حمدانیہ بڑے شان شوکت سان منان تو سون بنیادی مقصد یت کہ انسانیت خدمت اور اس دین اسلام خدمت اس ونکن معاشرس من بگاڑ آمت زن مردن من بیراروی گمت امیک کلا کما کر اور امن شانتی ہند پیغام دن کیا اسلام تو مسلمان چھ امن شانتی خطرے آمت اور پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم ہند پیغام چھ قرآن مقدس پیغام چھ ہوئی کہ سارسی عالم اندر امن شانتی انسانیت بھائی چارہ امیک سبق دن تو امیک درس دن اس کی کانفرنس ہند بنیادی مقصد تھی ہوئی اور سون بنیادی مقصد تھی مدرسک ہوئی آپ کو معلوم ہے کہ ہم بارہویں شاہی ہمدان اسلامی کانفرنس آج یہاں منا رہے ہیں اس کے ساتھ ساتھ ہم اس شاہی ہمدان دارالعلوم کی سلور جبلی بھی منا رہے ہیں 25 سال اس نے پورے کیے ہیں 1987-97 میں ہم نے اس کی داغ بیل ڈالی تھی اور آج اس نے اپنے 25 سال پورے کیے ہیں ان 25 سالوں میں اس نے سینکڑوں طلبا جو ہے یہاں سے فارغ ہوئے ہیں اور پوری وادی کے اکناف اکناف میں وہ مختلف خانقاہوں مختلف درسگاہوں مختلف مساجد میں امامت استاد اور دوسرے فرائض انجام دیتے ہیں جو ایک فخر کی بات ہے اس دارالعلوم کے لیے اس